بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کسی مصیبت یا مرض سے نجات کا وظیفہ. اگر کوئی شخص کسی مصیبت یا بلا میں گرفتار ہو جائے یا مرض میں مبتلا ہو تو یا غنی و ستر مرتبہ پڑھ کر ہاتھوں پر دم کرے اور تمام بدن کا مسح کرے. اس کے علاوہ جو شخص اسے کثرت سے پڑھنے کا معمول بنا لے گا وہ غنی ہو جائے گا اور مال و دولت میں بے پناہ برکت پیدا ہوگی.